लखनऊ ऐतिहासिक इमामबाड़े आसिफुद्दौला में ऑल इंडिया शिया पर्सनल लॉ बोर्ड की तरफ से सऊदी अरब हुकूमत के विरोध में और जन्नतुल बकी मदीना में रोज़ों के पुनर्निर्माण को लेकर एक विशाल इज्तिमा आयोजित किया गया। जन्नतुल बकी के कब्रिस्तान मदीना में रसूल इस्लाम की इकलौती बेटी जनाब फ़ातिमा और 4 इमामों की कब्रों पर बने रोज़ों को ध्वस्त किए जाने का विरोध प्रकट किया गया है। सऊदी अरब शासक महलों में रहते हैं, रसूल की बेटी की कब्रें खुले आसमान के नीचे हैं। इज्तिमा में शिया पर होने वाले अत्याचारों को बंद करने की बात भी कही गई है। अज़ीज़ान गिरामी, आज 100 साल हो रहे हैं। मैं आपकी खिदमत में सिर्फ इतनी गुजारिश करना चाह रहा हूँ, जैसा कि बम्बई के इजलास में भी मैंने ये बात कही थी कि अब मैं ये चाह रहा हूँ कि मार्च और अप्रैल में यानी 8 शव्वाल को मुकम्मल 100 साल हो जाएंगे। तो जैसे मुझे इल्म हुआ है कि अगर किसी भी मसले में अक़वाम मुत्तहदा को, यूनाइटेड नेशन को 1000 एप्लीकेशन प्रोटेस्ट के तौर पर भेजी जाएं, तो वो उस मुल्क के खिलाफ आवाज़ एहतिजाज बुलंद करता है और उसका जवाब उससे तलब करता है। तो ऐसी सूरत में मेरी सिर्फ मोमिनीन से, उलमाए किराम से, अपने साथियों से एक ही गुजारिश है कि आप ये ना ख्याल करें कि हमारी तादाद कितनी है, लेकिन बस आप इतना करें कि कस्बों कस्बों, शहरों शहरों, सूबों सूबों, जहाँ तक हो सके आप हर जगह आवाज़ एहतिजाज बुलंद करें और जलसा करें और उसकी एक कापी वज़ीर आज़म हिंद को और एक कापी सफ़ीर सऊदी अरब को जो दिल्ली में रहते हैं और एक कापी अक़वाम मुत्तहदा को भेजने की ज़हमत करें। मुमकिन है कि अल्लाह इसी ज़रिए से हमारी आवाज़ को सुनकर जन्नतुल बकी में रोज़ा मुबारक की तामीर का मौका हमें दे। औज़ु बिल्लाहि समील अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु तआला फ़ी किताबिल मुबीन वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफ़र्रक़ू। सदर जलसा, सरबराह जलसा मौलाना साहिब मेहदी साहब क़िबला, मौलाना यासिर अब्बास साहब क़िबला और ये हमारे काबिल इफ्तिखार उलमाए किराम, मुझे आ जा करके इस कौम पे रोना पे बैठ के इत्तेहाद की दावत देते हैं, तो क्या लखनऊ के जिम्मेदारों की जरूरत नहीं थी? ये आवाज किसी एक की आवाज नहीं थी, बल्कि बीबी के मज़ार मुक़द्दस की आवाज है। आज तो इस इमामबाड़े में कदम रखने की जगह नहीं होनी चाहिए थी, मगर अफसोस है कि ऐसे तारीखी इजलास के खिलाफ भी सोशल मीडिया पर यह कहा जाता है कि मौलाना यासूब अब्बास 100 साल का ये क्या कर रहे हैं? क्या 100 साल मुनहदिम होने पर कहीं जश्न किया जाता है? अक्ल के अंधों को मालूम ही नहीं है कि सिर्फ खुशी में जश्न नहीं मनाया जाता, एहतजाज गम पर भी 100 साल मनाया जाता है। अगर ये नहीं होना चाहिए था तो मौला अली के 1400 साल शहादत पर इसी जगह पे प्रोग्राम क्यों मुनक़िद किए गए? 1400 साल पर जनाब फातिमा की याद शहादत से क्यों मनाई गई? ये बात की मनाना ये है कि हम याद मनाना चाहते हैं, जमाने को बताना चाहते हैं। लिहाजा ये बात याद रखें मेरे दोस्तों, मेरे अजीजों, आज जरूरत अज़ाए फातिमिया की है, जन्नतुल बकी के तहफ़्फ़ुज़ की बात है। और आज सियासत कर रहे हो, और आपको अगर सियासत करना है, सुनो, मैं किसी की हिमायत में नहीं बोल रहा हूँ, पूरी तवज्जो बात कहना जा रहा है। कम से कम अगर लखनऊ की आजादी पर नाज है तो ऐसे एजलास करके जमाने को आवाज दे कि लखनऊ से उठी हुई आवाज, शिया पर्सनल बोर्ड की आवाज किसी एक पैनल की आवाज नहीं है, औलाद ज़हरा की आवाज है।
لبیک یا زہرا قبلہ تشریف لا چکے ہیں اور ان کے ساتھ میں ابھی میں 2 برس پہلے نیپال گیا تھا اور وہاں کے اوپر جناب فاطمہ زہرا پہ ایک انٹرنیشنل سیمینار سلام اللہ علیہ پہ منعقد ہوا تھا. اس کے اندر شری مول مہنت یوگی ناتھ چندر جی مہاراج مٹھادھیش باگیشوری مندر آپ یہاں کے اوپر تشریف لائیں. زبردست تقریر کی تھی آپ نے جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کے اوپر، لہذا آپ یہاں کے اوپر تشریف لائے ہیں، میں آپ کا تہہ دل سے استقبال کرتا ہوں. اب میں گزارش کروں گا حجت الاسلام علی جناب مولانا شمشیر علی مختاری صاحب سے کہ وہ آئیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں. حجت الاسلام علی جناب مولانا شمشیر علی مختاری صاحب. ہمارے پاس وقت بہت کم ہے، مقررین کی تعداد ہے، لہذا کوشش کر کے 4 سے 5 منٹ میں اپنی بات کو مختصر کروں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ والصلاة علی اہلہ واللعنۃ علی مستحقہ. اما بعد قال امامنا المعصوم علیہ الصلاۃ والسلام انظر الی ما قال ولا تنظر الی من قال. معزز سامعین کرام، اور خصوصی طور پہ صدر جلسہ، سربراہ جلسہ، نام لیں گے اگر تو ٹائم لگے گا. 2-3 جملہ آپ کی خدمت بیان کر کے صرف اس لسٹ میں، اس فہرست میں سوال کی شامل ہونا چاہ رہا ہوں. انشاءاللہ ڈاکٹر یاسر عباس اور قبلہ جو کچھ بیان کریں گے صرف یہ بیان کر دوں کہ ان کے اس پروگرام میں ہم اپنی طرف سے، اپنے ادارے کی طرف سے، اپنے وطن کے مومنین کی طرف سے ان کا پورا ساتھ دیں گے. پورے ساتھ ہمارا ان کا ہے، انشاءاللہ رہے گا. مولا نے فرمایا ہے کہ یہ مت دیکھو کہ کیا کون بول رہا ہے، یہ دیکھو کہ کیا بول رہا ہے. عزیزان گرامی، جیسا کہ مولانا تحقیق الحسن صاحب نے فرمایا، اس میں کوئی اختلاف نہیں ہونا چاہیے. جس طرح سے عاشور کے دن ہم امام حسین علیہ السلام کو یاد کرتے ہیں تو اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ صرف عاشور کے دن کہتے ہیں. امام نے کہا اگر بات یہ اچھی تھی، اگر ہمارے عقیدے کے بارے میں یہ چیز ہے تو ہمیں یہ نہیں دیکھنا ہے کہ پروگرام کون کر رہا ہے، یہ دیکھنا چاہیے کہ پروگرام کس لیے ہو رہا ہے. بچہ آنا چاہیے. اور جو لوگ اپنی کوشش میں کامیابی ملتی ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ جو پہلی کوششیں ہوئی ہیں وہ سب بیکار تھیں، ان کا بھی اثر ہوتا ہے. لہذا کوششیں جاری رکھیں. جب اس کا وقت ہوگا انشاءاللہ ضرور تعمیر ہوگا. اور امام زمانہ اجل اللہ تعالیٰ کو شریف ایک صلوات ہو محمد والے محمد پر کہ جب ظہور ہوگا، ہم لوگ تو چاہتے ہیں کہ امام کے ظہور سے پہلے اگر تعمیر ہو جائے تو امام کی خدمت میں تحفہ ہو جائے، اور اگر امام کے آنے کے بعد بھی تعمیر ہو تو ہم لوگ کا نام اس فہرست میں ہو کہ جس میں جنت البقیع کی تعمیر کی آواز بلند کرنے والے لوگوں کا نام لکھا ہو. یہ مت سوچی کہ پہلے ہی دن کامیابی مل جائے گی. بہت ساری قربانیاں دینی پڑتی ہیں تب جا کر کے کوئی کامیابی ملتی ہے. اس دعا کے ساتھ کہ پروردگار عالم جلد از جلد جنت البقیع کی تعمیر کے اسباب کو فراہم کرے. بحق محمد وآل محمد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. پریشان نہ ہوئیے، دوسری چوٹ ماریے بھی نہ ٹوٹے، تیسری چوٹ ماریے تب بھی نہ ٹوٹے. اگر یہ سلسلہ سویں چوٹ تک پہنچ جائے اور پتھر ٹوٹ جائے تو یہ نہ سمجھیے گا کہ آخری چوٹ سے ٹوٹا ہے. آج ہماری ایج 52 سال کی ہو گئی مگر ہم لوگ ابھی تک ہماری آواز میں نہ جانے اثر کیوں نہیں پیدا ہو رہا ہے. بی بی فاطمہ زہرا کا روزہ تعمیر نہیں ہو رہا. ہم پر یہ الزام لگایا جا رہا ہے کہ سلور جبری منا رہے. نہیں، ہماری آنکھیں رو رہی ہیں. میں ہندوستان کی حکومت سے یہ کہنا چاہتا ہوں، اپنے دیش کے پردھان منتری سے کہنا چاہتا ہوں، صرف ہمیں اجازت دلا دے. مدینہ منورہ میں ہمیں ان کی دولت کی ضرورت نہیں ہے، ہم ان کی نجس دولت کی ضرورت ہے، محتاج نہیں ہے. میں یقین دلاتا ہوں آل انڈیا شیعہ پرسنل بورڈ کی جانب سے پورے ہندوستان کے شیعوں کی گارنٹی لیتا ہوں، ہم اپنی جائیداد کو بیچ دیں گے، ہم اپنے کھیتوں کو بیچ دیں گے، ہم اپنی ماں کی چوڑیوں کو بیچ دیں گے، ہم اپنی بہنوں کے زیورات کو بیچ دیں گے. اتنی دولت اکٹھا کریں گے، اتنی دولت اکٹھا کریں گے، دنیا دیکھے گی فاطمہ زہرا کا روزہ کتنا
आलीशान बन गया। हमें सिर्फ इजाजत दीजिए, क्योंकि हमारा दिल हो रहा, हमारी हुकूमत आएगी। आपका नगर नारा लगाते हैं, तारीखी नगर नारा लगाते हैं, फिर अपने दोनों हाथों को बुलंद करिए, नारे हैदरी भी बोलिएगा और यानी भी बोलिएगा, आवाज से आवाज मिलाइएगा, नारे